الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، لقد جئتم شيئا إدا، تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیزی سامعان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خلاصہ قرآن مجید میں آپ کا تہ دل سے خیر مقدم ہے. ہم لوگ الحمدللہ قرآن مجید کا نصف حصہ مکمل کر چکے ہیں، یعنی 15 پارے، اور آج انشاءاللہ ہم لوگ 16واں پارہ جانیں گے. سورہ کہف چل رہی تھی 15 پارے کے آخر میں، اور سورہ کہف میں آگے کی طرف آج جانیں گے. سورہ کہف کا رکو نمبر 9 اور 10 جو کہ آیات 60 سے لے کے 82 پر مشتمل ہے، ان دونوں رکوعوں میں موسیٰ علیہ السلام کے ایک سفر کا ذکر ہوا ہے. وہ واقعہ احادیث میں ملتا ہے اور قدیم اسرائیلی روایات میں بھی ملتا ہے، اور جو روایات سے معلومات حاصل ہوتی ہے اس کے مطابق اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا تھا کہ فلا جگہ جائیں، وہاں آپ کو ہمارا ایک صاحب علم بندہ ملے گا، اور کچھ عرصہ اس کے ساتھ رہیں اور اس کے علم سے استفادہ کریں. ممکن ہے یہ موسیٰ علیہ السلام کے نبوت کا ابتدائی دور رہا ہو اور ان کو تربیت درکار ہو. اس واقعے میں جس بندے کا ذکر کیا گیا ہے اس کے بارے میں قطعی معلومات دستیاب نہیں ہوتی ہے. قوی رائے یہی ہے کہ وہ ایک فرشتہ تھا. بعض کی رائے وہ انسان بھی تھے، اور لیکن جو زیادہ اسٹرانگ سوچ ہے وہ یہ کہ وہ ایک فرشتہ تھا جس کا نام خضر آیا ہے روایات میں. روایات سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کسی وقت یہ خیال آیا کہ روئے زمین پر اللہ تعالیٰ نے ان کو سب سے بڑھ چڑھ کر علم عطا کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہدایت فرمائی کہ میرے فلاں بندے خاص سے ملاقات کریے اور آپ ان سے علم اور حکمت سیکھیے. اور حکم کی تعمیل کرتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام اپنے نوجوان ساتھی یوشع ابن نون کے ساتھ سفر پر روانہ ہو جاتے ہیں. آیت نمبر 60 ہے. اور یاد کرو جب موسیٰ نے اپنے نوجوان ساتھی سے کہا کہ میں چلنا نہیں چھوڑوں گا یہاں تک کہ دو دریاؤں کے ملنے کی جگہ پر پہنچ جاؤں، یا میں برسوں چلتا ہی رہوں گا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو بندے خاص بندے کو ملنا تھا وہ دو دریاؤں کے سنگم پہ ملاقات ہونی تھی. آیت نمبر 61 سے 64 کے درمیان ہے کہ ان کے ملنے کی ایک نشانی بتائی گئی تھی. موسیٰ علیہ السلام اور یوشع ابن نون کے ساتھ ان کا توشے دان تھا جس میں ایک بھنی ہوئی مچھلی تھی، اور نشانی یہ بتائی گئی تھی کہ جب وہ مچھلی زندہ ہو جائے اور دریا میں اپنا راستہ بنا لے تو وہی جگہ پر وہ بندہ ملے گا. لیکن ہوا یہ کہ وہ مچھلی زندہ ہو کے دریا میں سرنگ بنا کے اندر چلی گئی، اور یوشع ابن نون نے اسے دیکھا بھی لیکن موسیٰ علیہ السلام سے ذکر کرنا بھول گئے. جب آگے پہنچے اور بہت تھکان لاحق ہوئی اور بھوک لگی، جب ان لوگوں نے اپنا توشے دان کھولا تو پتہ چلا کہ مچھلی تو وہاں پر ہے نہیں، تو پھر پلٹتے ہوئے اپنے قدم کے نشانات پر لوٹے اور اس جگہ پر پہنچے جہاں پر یوشع ابن نون نے دیکھا تھا کہ مچھلی زندہ ہو کر دریا میں چلی گئی ہے. آیت نمبر 65 ہے. تو پایا انہوں نے وہاں ہمارے بندوں میں سے ایک بندے کو جسے ہم نے رحمت عطا کی تھی اپنی طرف سے، اور اسے سکھایا تھا ایک علم خاص اپنے پاس سے. یہ خضر کے بارے میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایکسٹرا آرڈینری علم دے رکھا تھا، خاص علم. جس طرح انسان کا عام علم ہے، اکتسابی جو ایکوائرڈ نالج ہے، وہ نہیں بلکہ خاص طرح سے ان کو علم دے رکھا تھا. آیت نمبر 67 اور 68 میں ہے. اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام نے ان کے ساتھ رہنے کی اجازت مانگی کہ وہ ان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. آیت نمبر 67-68 میں آئے. اس نے کہا میرے ساتھ آپ ہرگز نہیں رہ سکتے، آپ صبر نہیں کر سکیں گے، اور آپ صبر کیسے کریں گے ایسی چیز پر جس کی آپ کو پوری طرح سے خبر نہیں ہے. تو آیت نمبر 69 میں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. آیت نمبر 70 میں ہے کہ اس نے کہا تو کسی چیز کے بارے میں مجھ سے خود سے نہ پوچھنا، بات طے ہو گئی. آیت نمبر 71-72 میں ہے. دونوں چلے یہاں تک کہ ایک کشتی میں سوار ہوئے تو اس میں چھید کر دیا. تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہ تو آپ نے بہت بڑا غلط کام کیا، غریبوں کی کشتی کو پھاڑ دیا. تو حضرت خضر نے کہا میں نے نہیں کہا تھا کہ آپ ہمارے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے. پھر آیت نمبر 74-75 میں ہے کہ وہ لوگ ایک بستی میں داخل ہوئے اور وہاں ایک لڑکے کو پایا، اور اس کو اس
بندے نے قتل کر دیا. تو موسیٰ علیہ السلام کو بڑا گراں گزرا, کہا یہ تو آپ نے معصوم کی جان لے لی, یہ تو بڑی نامعقول حرکت کی آپ نے. پھر حضرت خضر نے کہا کہ میں نے نہیں کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے. آیت نمبر 76 میں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اگر اس کے بعد میں نے آپ سے سوال کیا تو پھر مجھے اپنے ساتھ مت رکھیے گا. آیت نمبر 77 میں ہے کہ وہ لوگ ایک بستی میں پہنچے اور بھوک لگی تھی ان کو, وہاں کے لوگوں سے کھانا مانگا لیکن کسی نے بھی ان کی مہمان نوازی نہیں کی اور انکار کر دیا. پھر وہاں پایا ایک دیوار کو جو گرا جاتی تھی, تو حضرت خضر نے اس دیوار کو برابر کر دیا اور اسے کھڑا کر دیا. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اگر آپ چاہتے تو اس پہ اجرت لے لیتے, یعنی کھانے کا انتظام ہو جاتا, ان نااہل لوگوں کی دیوار کو صحیح کرنے کی کیا ضرورت ہے مفت میں. تو آیت نمبر 78 میں ہے کہ اس نے کہا بس اب یہ جدائی کا وقت آ گیا ہے میرے اور آپ کے درمیان, اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں اصل حقیقت ان چیزوں کی جس پر آپ صبر نہ کر سکے. آیت نمبر 79 میں ہے کہ حضرت خضر نے بتایا کہ جو وہ کشتی تھی وہ ان کے پرلے ایک بادشاہ تھا جو کشتی کو صحیح سالم کشتی کو چھین لیتا تھا, اور اس لیے نقص ڈال دیا اس بندے نے تاکہ جب نقص رہے گا کشتی میں تو بادشاہ نہیں چھینے گا. یہ چھوٹی سی مرمت ان کے لیے آسان ہے, ان غریب مچھواروں کے لیے اور غریب کشتی والوں کے لیے, لیکن پوری کی پوری کشتی چھین جانا یہ ان کے لیے زیادہ نقصان دہ ہے. آیت نمبر 80 میں ہے کہ وہ جو لڑکا تھا جس کو قتل کر دیا تھا, اس کے والدین تھے جو بہت نیک تھے, اور یہ لڑکا ایسا تھا کہ اللہ کی طرف سے علم سے ان کو پتہ چلا تھا کہ وہ اپنے والدین کو بڑا ہو کر ستائے گا, تو اور ان کے ایمان میں اور عمل صالح میں خلل ڈالے گا, اس لیے اللہ کے حکم سے انہوں نے اس لڑکے کو قتل کر دیا, اور اللہ نے یہ چاہا کہ ان کو اس سے بہتر عطا کرے. ابھی ایک فوت ہو جائے گا, بعد میں دوسرا مل جائے گا, دل ٹھنڈا ہو جائے گا, ابھی تھوڑا سا غم ہے, لیکن بعد میں اگر ایمان کے لالے پڑ گئے تو بڑا نقصان ہے. اس طرح انہوں نے قتل کیا ایک لڑکے کو. آیت نمبر 82 میں ہے کہ اور جو دیوار تھی جو گرنا چاہتی تھی وہ شہر کے دو یتیم لڑکوں کی تھی, اور اس کے نیچے ان کے والدین نے خزانہ دبا رکھا تھا. اگر وہ دیوار گر جاتی تو پھر مستی والے جو اتنے نااہل ہیں جنہوں نے مہمان نوازی تک نہیں کی, وہ کیا یتیم لڑکوں کا حق انہیں دیتے. تو اس لیے وہ دیوار کو انہوں نے پورا برابر کر دیا تاکہ جب یہ جوانی کو پہنچ جائیں لڑکے تو اپنا خزانہ اپنے ہاتھ سے نکالیں. پھر فرمایا کہ یہ ہے اصل حقیقت جن باتوں پہ آپ صبر نہ کر سکیں. اب سوال یہ ہے کہ اس واقعہ سے ہمیں کیا ٹیچنگ ملتی ہے. ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو بھی کرتا ہے خیر اور بھلائی کے لیے کرتا ہے, انسان نہیں جانتا لیکن اللہ تعالیٰ جانتا ہے. اللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے, اس لیے جو بھی مقدر کیا جائے اللہ کی طرف سے اس پہ راضی برضائے الہی رہنا چاہیے ہم سبھی کو. رکوع نمبر 11 جو کہ آیات 83 سے 101 پر مشتمل ہے, اس میں ذوالقرنین کے بارے میں یہود مدینہ نے جو سوال پوچھوایا تھا مشرکین مکہ سے, اس کا جواب دیا گیا ہے. ذوالقرنین جو تھے وہ قدیم ایران کے بادشاہ سائرس کا لقب تھا ایکچولی, اور اس زمانے میں ایران کے دو الگ الگ خود مختار مملکتیں تھیں, اور ایک کا نام پارس تھا جو بعد میں فارس بنا, اور دوسرے کا نام مادہ تھا. تو سائرس جو تھے یعنی ذوالقرنین, انہوں نے اپنی دونوں مملکتوں کو ملا کر ایک ملک بنا دیا, اور دو مملکتوں کے فرمانروا ہونے کی علامت کے طور پر انہوں نے اپنے تاج میں دو سینگیں لگوا رکھی تھیں, اسی لیے ان کا لقب پڑ گیا ذوالقرنین یعنی دو سینگوں والا. آیت نمبر 83 میں ہے, یہ لوگ آپ سے ذوالقرنین کے بارے میں پوچھتے ہیں, آپ کہیے ابھی میں تم لوگوں کو اس کا حال بتائے دیتا ہوں. آیت نمبر 84 میں ہے, ہم نے اسے زمین میں تمکن عطا کیا تھا اور اسے ہر طرح کے اسباب اور وسائل دے رکھے تھے. یہ بہت بڑے رولر تھے اور بہت فتوحات کی تھی انہوں نے مشرق اور مغرب میں, اور بہت ہی اللہ کے متقی بندے تھے. آیت نمبر 86 سے 88 کے بیچ ہے کہ اس کی ذوالقرنین کی مغربی جو لشکر کشی اور فتوحات تھی اس کا تذکرہ ہے, اور آیت نمبر 89 سے 91 میں مشرقی علاقوں میں جو انہوں نے مہم کا آغاز کیا اور وہاں فتوحات کیا اس کا تذکرہ ہے. آیت نمبر 92 اور 93 میں ہے, پھر اس نے ایک مہم کا سر و سامان کیا یہاں تک کہ وہ دو دیواروں کے درمیان پہنچا. یہ دو دیواروں سے مراد دو پہاڑی سلسلے ہیں اصل میں, جو کہ اس میں کیسپین سی اور دوسری طرف بلیک سی کے ساحلوں میں کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں.
اور ان پہاڑی سلسلوں کے درمیان ایک گزرگاہ تھی جس سے شمالی علاقوں سے وحشی قبائل یاجوج اور ماجوج اس علاقے میں حملہور ہوتے رہتے تھے اور بڑا فساد مچاتے تھے. تو اس قوم نے ذوالقرنین سے کہا, آیت نمبر 94 میں ہے, اے ذوالقرنین, یاجوج اور ماجوج نے بڑا فساد مچانے والے لوگ ہیں, تو کیا آپ ہم سے کچھ خراج لے لیں تاکہ اس کے عوض ہم ان کے ہمارے اور ان کے درمیان میں ایک دیوار بنا دیں. اس گزرگاہ کو بند کروانا چاہتے تھے ذوالقرنین سے کہ تاکہ یاجوج اور ماجوج ادھر سے پھر سے حملہ نہ کرنے پائیں. یاجوج اور ماجوج کا جہاں تک انٹروڈکشن ہے تو بائبل کی بک آف جینیسس کے چیپٹر نمبر 10 میں ہے کہ وہ نوح علیہ السلام کے بیٹے یافس ان کی نسل سے تھے, اور یہ ایشیا کے شمالی مشرقی یعنی نارتھ ایسٹ علاقے میں جو قومیں ہیں اس کے قدیم زمانے سے کئی ممالک پر وہ غارت گرانہ حملے کیا کرتے تھے, اور ان کا کام ہی تھا قتل و غارت اور لوٹ مار. آیت نمبر 95 اور 96 میں ہے کہ ذوالقرنین نے اس قوم کی مدد لی اور ان کی مدد لے کر پہاڑیوں کے بیچ میں ایک دیوار, مضبوط دیوار بنا دی جو کہ لوہے کے تختوں کو کھڑا کر کے اس پر تانبا پگھلا ہوا ڈال کے بہت ہی مضبوطی کے ساتھ بنائی گئی تھی. آیت نمبر 98 اور 99 میں ہے, اور میرے رب کا وعدہ سچا ہے اور ہم چھوڑ دیں گے ان کو, اس دن وہ ایک دوسرے میں گتھم گتھا ہو جائیں گے. یہ آیت اشارہ کر رہی ہے قیامت کے قریب یاجوج ماجوج کا جو ظہور ہوگا اس کی طرف, اور یہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ہے اور اہم واقعہ ہے قیامت سے پہلے, یعنی یاجوج ماجوج پھر سے بہت زیادہ فساد مچائیں گے. اور ڈاکٹر اسرار احمد کا خیال ہے کہ یہ لوگ چین اور ہند چین وغیرہ کے علاقوں کی طرف سے حملہ کریں گے, اور حدیث میں جو بہت بڑی جنگ کی خبر دی گئی ہے ملحمۃ العظمیٰ یعنی آرمیگیڈون, جو بائبل نے جس کو آرمیگیڈون ملحمۃ العظمیٰ یعنی آرمیگیڈون جو بائبل نے جس کو آرمیگیڈون کہا ہے, اس کا حصہ تو نہیں بنیں گے لیکن اس جنگ کے بعد یہ لوگ مشرق وسطی یعنی مڈل ایسٹ والے علاقے میں یلغار کریں گے اور بہت بڑی تباہی مچائیں گے. رکو نمبر 12 جو کہ آیات 102 سے 110 پر مشتمل ہے, اور یہ آخری رکو ہے, اور اس میں بہت واضح انداز میں بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں کون حقیقی معنی میں گمراہ ہے اور کفر اور دجالیت پر کون فائز ہے. آیت نمبر 102 میں ہے, کیا کافروں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ میرے ہی بندوں کو میرے مقابلے میں اپنا حمایتی بنا لیں گے, یعنی یہ جو لوگ اللہ کے علاوہ دوسرے شریک بناتے ہیں اللہ کے ساتھ, وہ انبیاء فرشتے اولیاء وغیرہ کو وہ اللہ ہی کے تو بندے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے بندوں کو اللہ کے مقابل میں لے آئیں گے روز آخرت اور ان سے مدد لیں گے. آیت نمبر 103 اور 104 میں ہیں, آپ کہیے کہ کیا ہم تمہیں بتائیں کہ اپنے اعمال کے اعتبار سے سب سے زیادہ خسارے والا کون ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں جن کی سائی اور جوہد دنیا کی زندگی میں رہ کر گم ہو گئی, اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بہت بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. غور کریے گا کہ کون لوگ خسارے والے ہیں, جن کی ساری جد و جہد اور سارا سارا تگ و دو دنیا کی زندگی کے لیے تھا, وہ تباہ ہو جائیں گے. ہم لوگوں کو غور کرنا چاہیے کہ ہماری دوڑ دھوپ کس چیز کے لیے خرچ ہو رہی ہے. آیت نمبر 107 میں ہے, وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے ان کی مہمانی کے لیے فردوس کے باغات ہوں گے. آیت نمبر 109 میں ہیں, آپ کہیے کہ اگر سمندر روشنائی بن جائے میرے رب کے کلمات کو لکھنے کے لیے, تو یقیناً سمندر ختم ہو جائے گا اس سے پہلے کہ میرے رب کے کلمات ختم ہوں, اگرچہ اس کی طرح اور سمندر بھی ہم اس کی مدد کے لیے لے آئیں, یقیناً اللہ اتنا ہی عظیم ہے. آیت نمبر 110 میں ہے, اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میں تو بس تمہاری طرح کا ایک انسان ہوں, مجھ پر وحی کی جاتی ہے, تمہارا معبود بس ایک ہی معبود ہے بے شک و شبہ. یہ تھی آخری آیت سورۃ الکہف کی, اور سورہ کہف مکمل ہوتی ہے, اور اب ہم لوگ جانیں گے سورہ مریم. سورہ مریم میں 6 رکوع اور 98 یعنی 98 آیات ہیں, اور اس کا نام مریم اس لیے ہے کہ آیت نمبر 16 میں وذکر فی الکتاب مریم آیا ہے, یعنی حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ کا واقعہ. زمانہ نزول کی جہاں تک بات ہے تو اس کا زمانہ نزول ہجرت حبشہ سے پہلے کا ہے, اور ہجرت حبشہ پیش آئی تھی 5 نبوی میں. روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ مہاجرین حبشہ جب نجاشی کے دربار میں بلائے گئے تھے تو اس وقت حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے سورہ مریم کی آیات کی تلاوت فرمائی تھی. اس کے دوسرے رکو میں حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ کا تعارف بیان ہوا ہے, اور یہ آیات مہاجرین کو سفر حبشہ کے لیے گویا زاد راہ کے طور پر ملی تھی.
क्योंकि वही उनको वहां पर हफ्शा के जो बादशाह थे उनके सामने दरबार में पेश आने वाली मुश्किलात का सामना करना था और उससे उनकी मदद दरकार थी, तो उससे पहले ही से इंतजाम कर दिया गया था सूरह मरियम को नाजिल करके। जब मक्का में मुसलमानों के ऊपर बहुत ज्यादा जुल्म और सितम हो रहा था तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रजब 45 आमुल फील जो कि 5 नबूवी है उसमें हुक्म दिया साहबा को कि वो हबशा की तरफ हिजरत कर जाए और वहाँ पे जो बादशाह है उसके उसके बीच में किसी पर जुल्म नहीं होता। लिहाजा 11 मर्द और 4 खवातीन ने हिजरत हबशा में हिस्सा लिया और इतने लोग हबशा चले गए। कुछ ही महीने के बाद और साहबा ने भी हिजरत की, यहाँ तक कि 83 मर्द, 11 खवातीन और 4 गैर कुरैशी मुसलमान हबशा में जमा हो गए। हबशा की तरफ हिजरत करने वाले मुसलमानों को वहां से वापस लाने के लिए कुरैश ने पूरी एड़ी चोटी का जोर लगा दिया और अम्र बिन आस जो कि साहबी हैं लेकिन उस वक्त तक ईमान नहीं लाए थे, अम्र बिन आस की क्यादत में एक नजाशी के दरबार में एक सफारत भेजी और कि ये हमारे यहाँ के कुछ बागी लोग हैं इनको हमें वापस कर दिया जाए। तो नजाशी ने मुसलमानों को दरबार में बुलाकर उनसे हकीकत हाल दरियाफ्त की तो मुसलमानों ने तमाम हालात बयान कर दिए जिसकी वजह से उन्हें मक्का छोड़ना पड़ा था। तो नजाशी ने मुसलमानों के हालात को सुनकर उनको उनके हवाले करने से इनकार कर दिया। फिर उसके बाद अम्र बिन आस ने एक और दाव खेला, वो क्या, नजाशी से कहा कि वो ये जो मुसलमान लोग हैं ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को एक आम इंसान समझते हैं। तो नजाशी चूंकि ईसाई था उसने मुसलमानों को फिर से बुलाया, वही जो महाजरीन थे हबशा में उनको फिर से बुलाया और उनसे पूछा कि ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में आपका क्या अकीदा है। तो इस पर हज़रत जाफर तैयार रज़ियल्लाहु अन्हु ने सूरह मरियम की आयात पढ़कर सुनाई और उसे सुनकर नजाशी इतना रोया कि उसकी दाढ़ी तार हो गई और वो इतना मुतासिर हुआ कि उसने एक तिनका उठाया और कहा कि जो कुछ तुमने अभी बयान किया है ईसा के बारे में, ईसा अलैहि सलाम इस तिनके से भी ज्यादा कुछ भी ना थे। उसके बाद कुरैश की जो सफारत थी उसको ये कहकर लौटा दिया कि तुम्हारे हवाले में नहीं करूंगा और चाहे तुम मुझे पहाड़ों के बराबर सोना ही क्यों ना दे दो। यानी नजाशी के दरबार में, नजाशी के पास हबशा में मुसलमानों को हिफाजत मिल गई। अब बाकायदा जानते हैं सूरतुल मरियम, सूरह मरियम के पहले रुकू में आयत नंबर 1 से 15 है। आयत नंबर 1 में है काफ हा या ऐन सौद, आयत नंबर 2 है ये दिख रहा है आपके रब की रहमत का जो उसने अपने बंदे जकरिया पर की। काफ हा या ऐन सौद ये 5 हरूफ पर बेस्ड हरूफ मुकत्तियात हैं जो कुरान में वाहिद मकाम है कि 5 लेटर्स का हरूफ मुकत्तियात है। तो यहाँ पर सबसे पहले जकरिया और यहया अलैहिस्सलाम का जिक्र हो रहा है क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र करने से पहले यहया अलैहिस्सलाम की विलादत का जिक्र करना, ये हिकमत ये है कि उनकी विलादत भी तो मुअज्जज़े के तौर पर हुई थी। आयत नंबर 3 से 6 में है कि जकरिया अलैहिस्सलाम ने अपने रब से दुआ की कि वो बूढ़े हो गए हैं और बीवी उनकी बांझ है और उनके बाद वो हैकले सुलेमानी का मुतवल्ली अब किसी को नहीं देखते हैं तो उनके बाद उनकी जगह कौन लेगा, इसलिए उन्होंने एक वारिस के लिए दुआ कर डाली है, रब मुझे वारिस एक बेटा अता फरमा। आयत नंबर 7 से 11 में है कि अल्लाह ताला ने उन्हें एक लड़के की खुशखबरी सुनाई और जिसका नाम याहिया रखा गया। और आप हैरान भी होते हैं कि इतने बुढ़ापे में कैसे होगा, तो जवाब हुआ इसी तरह होगा। और फिर निशानी पूछी कि अरब मुझे निशानी बता दे, तो निशानी के तौर पर उन्हें बताया गया कि तुम 3 दिन किसी से बात नहीं कर सकोगे, यानी 3 दिन तक उनकी गोयाई सलब कर ली गई थी। आयत नंबर 12 से 15 तक है कि अल्लाह ताला ने याहिया को बचपन में इल्म दिया, हिकमत दिया और उन्हें नबी बनाया और वो नहायत मुत्तकी थे और फिर अल्लाह ताला ने उन पर सलामती भेजी। रुकू नंबर 2 जो कि आयत 16 से 40 पर मुश्तमिल है और यहाँ से हजरत मरियम और हजरत ईसा का किस्सा शुरू हो रहा है। आयत नंबर 16 है और जिक्र कीजिए इस किताब में मरियम का जब वो अपने लोगों से अलग होकर एक शर्की गोशे में जा बैठी थी। हज़रत मरियम हैकल सुलेमानी के मशरकी कोने में जाकर एतिकाफ की हालत में बैठ गई थी। आयत नंबर 17 से 26 के दरमियान है कि उनके सामने इंसानी शक्ल में एक फरिश्ता जाहिर हुआ और उसने आपको एक बेटे की विलादत की खुशखबरी सुनाई। तो हज़रत मरियम ने कहा कि यह कैसे हो सकता है, मुझे तो कभी किसी बशर ने हाथ नहीं लगाया। तो फरिश्ते ने कहा ऐसा ही होगा और ये अल्लाह का तयशुदा फैसला है कि वो उसे मौजज़ा बनाना चाहता है। फिर हज़रत मरियम को हमल ठहर गया
اور حمل کو لوگوں سے چھپانے کے لیے وہ ہیکل سلیمانی سے 8 میل کی دوری پر بیت اللحم چلی گئیں اور لوگوں کی نظر سے بچنے کے لیے. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وہاں پر ولادت ہوتی ہے اور اس وقت تنہائی اور درد زہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کے پیر کے نیچے چشمہ جاری کر دیا تاکہ اس سے پئیں اور فرمایا کہ کھجور کو ہلاؤ تم پر پکی کھجوریں گریں گی اور اس کو کھاؤ اور پیو اپنی آنکھوں کو ٹھنڈی رکھو. پھر اس کے بعد آیت نمبر 27 سے 33 کے درمیان ہے کہ حضرت مریم جب اپنے بیٹے یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو گود میں لے کر اپنی قوم کے پاس لوٹی تو ان لوگوں نے بہت ساری باتیں بنانا شروع کر دیا کہ اے مریم اے ہارون کی بہن یہ تو بہت بڑا طوفان گڑھ لائی ہے, تمہاری نسل تو اچھی ہے, اچھی نسل اچھے خاندان سے تھی, یہ تم نے کیا کیا. اس وقت انہوں نے اشارہ کیا اپنے بیٹے کی طرف یعنی عیسیٰ علیہ السلام کی طرف, تو عیسیٰ علیہ السلام گود میں ہی بول پڑے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں, اس نے مجھے کتاب عطا کی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے, اور پھر انہوں نے خود کہا کہ ان پر سلامتی ہو. آیت نمبر 34 میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ ہے عیسیٰ ابن مریم, یہ ہے حق بات جس کے بارے میں یہ لوگ شک کر رہے تھے. آیت نمبر 35 سے 40 میں ہے کہ اللہ کی شایان شان ہی نہیں ہے کہ وہ کسی کو بیٹا بنائے, وہ اس سے پاک ہے. یعنی عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کچھ اس طرح سے ہوئی تھی, معجزانہ طریقے سے, اللہ کے بیٹے ہرگز اور ہرگز نہیں ہیں, اللہ کی شان کے خلاف ہے یہ کہ وہ کسی کو بیٹا بنائے. اس کے بعد پھر جنہوں نے اختلاف کیا ان کے لیے بربادی کی وعید ہے, اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ ان کو تنبیہ کیجئے اس سے پہلے کہ یوم الحسرت آ جائے یعنی فیصلے کا دن, اور یہ لوگ ہماری طرف ہی لوٹائے جائیں گے.